बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास। आप सब कैसे हैं, जहाँ हैं, जैसे हैं, आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारी ज़िंदगी में हम किसी छोटे शहर में हों, बड़े शहर में हों या किसी बहुत ही खूबसूरत मुल्क में हों, कभी ना कभी ऐसा ज़रूर होता है कि किसी क्लास में, किसी दफ्तर में, किसी तकरीब में, कहीं राह चलते किसी लड़की या लड़के के पीछे कमर पे एक कागज़ लगा हुआ हम ज़रूर देखते हैं, जिस पे उसके दोस्तों ने उसे फूल बनाया होता है और कुछ ऐसा नॉनसेंस किस्म का जुमला लिखा होता है और उसको टेप पीछे लगा के तो आराम से उस पर धीरे से उसकी कमर पे चस्पा कर देते हैं, जैसे आई एम अ फूल, आई एम अ स्टूपिड, लाइक कुछ ऐसा जिसमें पीछे से देखने वाला हंस पड़े, मुस्कुरा दे। और बाज़ दफ़ा वो बेचारे पूरे कॉलेज में, पूरे स्कूल में मूव कर लेते हैं और कोई उनको बताने वाला नहीं होता और वो तमाशा बनता है। कभी कभी कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं कि उनका कोई जानने वाला, कोई दोस्त, कोई बहुत अजीज आगे बढ़ के उसको बता दे। सो कई सूरतें होती हैं, पर ये हम सब ने तजुर्बा किया ज़रूर होता है। तो मैं आपको जो दिलचस्प बात बताने वाला हूँ, ये दो लोगों के सवाल के जवाब में है। एक रोजीना ने सवाल किया है और उन्होंने जो सवाल बड़ा सख्त किया है। दूसरा मसब अदील या मिस मसब अदील का है और उनका कहना है कि मेरे शौहर मुझ पे बहुत शक करते हैं और उस घर में कोई भी नहीं है जो मेरी सपोर्ट करता हो। इतना शक के पहले अपने भाई के साथ उन्होंने मेरा अफेयर बनाया और अब मेरे सगे भांजे के साथ वो मेरा अफेयर बना रहे हैं। ये बहुत तकलीफ दे बात है, इस पर हम बात करते हैं। और जो दूसरे वाला था, ये अदील साहब हैं। अदील साहब कहते हैं कि मैं एक दफ्तर में काम करता हूँ और सभी लोग मुझे वहाँ पोला पोला समझते हैं और आए दिन मेरा तमाशा बनता रहता है। कभी मेरे ऊपर पानी फेंक देते हैं, कभी मेरी सीट पे कोई चीज़ रख जाते हैं, कभी मेरे पीछे कोई चीज़ लगा देते हैं। तो मुझे अब दफ्तर जाते हुए डर लगने लगा है। अच्छा, अब हम इन दोनों सवालों के जवाब देने से पहले मैं आपको एक सीन दिखाता हूँ। इट्स अ क्लासरूम। क्लासरूम में एक हल्का फुल्का, यूँ समझे मासूम सा लड़का है और किसी ने उसकी कमर के पीछे लिख दिया है आई एम अ फूल। ओके, वो बैठा हुआ है, लड़के लड़कियां पास से गुजरते हैं और खी खी, ये खास अंदाज होता है, खसियानी सी हंसी, और उसमें बहुत खुल के नहीं हंसते, फिर उसकी शक्ल को देखेंगे और फिर वहां से गुजर जाएंगे, उसको नहीं पता चला। तीसरी क्लास जब स्टार्ट हुई, तीसरा पीरियड, 2 पीरियड वो लगा रहा कागज उस पर, तो टीचर ने उसको बुलाया और बुला के उसे कोई पॉलिटिकल साइंस का सवाल था, यानी ऐसा सवाल जिसमें कुछ दुनिया में लेटेस्ट कुछ चीज़ें चल रही थी, कोई फिगर चाहिए था और वो पूछा। अच्छा, फिगर वो बता सकता जो खबरें देखता हो, वो बता सकता हो जो कोई किताब पढ़ता हो, वो बता सकता हो जो उल्टी सीधी चीज़ें देखने की बजाय दुनिया की जो रियलिटीज़ हैं उनके साथ बाखबर हो। तो ही वॉज द ओनली वन क्लास में जो उठा, स्टेज पे गया और वहाँ जाके उसने उस पर डायस पे लिखा। टीचर वॉज वेरी हैप्पी। तो टीचर ने उसकी कमर पे देख लिया। जब वो आया तब भी लोग हंस रहे थे और जब वो लिख रहा था तो टीचर ने पीछे खड़ा, फर्स्ट टाइम उनकी नजर पड़ी। तो टीचर ने क्लास को देखा और देखने के बाद कहा कि मेरा जी तो चाहता है कि मैं भी तहकीक करूं, जिसने ये शरारत की उसको सजा दूं, लेकिन उससे पहले चूंकि ये जिंदगी है, जिंदगी में एक वाकया आपके सामने हुआ है कि आपके क्लास फेलो को किसी ने या कुछ लोगों ने या ग्रुप ने बेवकूफ़ बनाया जिस पे लोग हंस पड़े। तो ये रखिएगा ज़हन में कि आपके ये लिखने की वजह से कि आई एम ए फूल, वो फूल नहीं बना। ही प्रूव्ड के इस क्लास में ही इज द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सन। उसने अपने तर्ज अमल, तर्ज फिक्र और अकल से ये साबित किया कि बाकी सारे फूल हैं, वो फूल नहीं है। उसने आके उस सवाल का जवाब दिया जो इस लम्हे में क्लास में किसी को भी नहीं आता। फिर उन्होंने कहा दूसरी बात यह है कि अगर दुनिया आपके रास्ते में रुकावटें डाल रही हो, आपको फूल कह रही हो, आपको स्टूपिड कह रही हो, आपके बुरे बुरे नाम रख रही हो, तो भी बेखबरी एक नेमत है, आप आगे बढ़ते जाइए। आप अपनी लर्निंग को और अपनी जिंदगी की कुव्वत को और अपने अमल को इतना खूबसूरत रखिए कि आपको वो आखिर पे इस बदनामी से या रुसवाई से बचा ले। दूसरा उन्होंने कहा कि मुझे लगता है
کہ اس بچے کو جس کے پیچھے لکھا گیا ہے اس کو بھی اپنی طرز عمل میں اور طرز فکر میں تبدیلی کرنی چاہیے. یہ پوری کلاس میں اکیلا ہے, صبح سے اب تک 3 کلاسیں گزری ہیں, تو اس پوری کلاس میں سے کسی ایک لڑکے نے یا لڑکی نے اس کو کوئی چٹ بھی نہیں دی, اس کے پاس جا کے اس کے کان میں اسے کہتے ہیں وسپر کرنا یا کانا پھوسی, وہ بھی نہیں کی, اسے کو بتا ہی دیتا کہ تمہارے پیچھے کسی نے لکھا ہوا, اس کا مطلب ہی از الون. تو آپ جہاں پہ رہتے ہیں آپ کو اپنی گڈ ول کریٹ کرنی چاہیے, آپ کے وہاں دوست مخلص سنسیئر آپ کا اچھا چاہنے والے ایٹ اینی کاسٹ ہونے چاہیے. تو اے مصب بی بی, اگر آپ کا میاں آپ پہ شک کرتا ہے تو میرے بچے 2 چیزیں ہیں. پہلی بات, شک بے وجہ نہیں ہوتا, جب بھی کوئی چیز سلگتی ہے تو اس کے بعد پھر وہاں سے دھواں نکلتا اور سلگنے کا فوراً پتہ چل جاتا ہے. آپ کوئی نہ کوئی ایسی نادانی کرتے ہو, یا تو آپ سے اپنی مسکراہٹ نہیں سنبھلتی, یا آپ کو بڑے چھوٹے کے ساتھ لحاظ کا نہیں پتا. ابھی بھی آپ نے اپنے بھانجے کے بارے میں جو لکھا ہے, کوئی اتنا خوبصورت ہے, اتنا انوسنٹ ہے, اتنا پیارا ہے, اور ظاہر ہے آپ کے لیے چھوٹا بھانجا تھا, وہ جوان ہو گیا ہے. اور بہت سارے معاملات میں ایسا ہوا ہے کہ یہ illicit ریلیشن بن جاتا ہے. جب کوئی مرد اپنی جوان بیوی سے یہ کہے کہ تم نے اپنے کسی کلاس فیلو سے بات نہیں کرنی, تو اس کو نہیں کرنی چاہیے. اپنے کسی میل رشتہ دار سے یا میل کزن کو گھر نہیں بلانا تو نہیں بلانا چاہیے. آپ کا یہ بھانجا آپ کو بہت اچھا ہے, بسم اللہ, جب کبھی اس کے گھر جائیں اپنے میاں کے ساتھ تو اتنا ہی ڈسٹینس رکھ کے بات کریں جیسے بڑے لڑکوں کے ساتھ کی جاتی. نو, ہی از ناٹ اے کڈ, اب وہ گرون اپ مین ہے, بوائے ہے. اچھا, اس کے ساتھ وہ ساری چیزیں لگی ہوتی ہیں فیلنگ کی جو باقی لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں. تو آپ کا میاں چونکہ دنیا میں آتا جاتا ہے, اٹھتا بیٹھتا ہے, تو اگر آپ کے پیچھے فول لکھا جاتا ہے, شکی لکھا جاتا ہے, آپ کو شک کیا جاتا ہے, تو ایک تو یہ سوچیں کہ آپ کوئی احمقانہ حرکت کر رہے ہو, وہ نہ کیجیے. دوسرا, اس گھر میں آپ کی ساس کو, آپ کی نند کو, آپ کی دیورانی جٹھانی, کسی کو تو بولنا چاہیے کہ شی از ویری انوسینٹ, یہ بہت اچھی ہے, یہ ایسی حرکت نہیں کر سکتی. یا تو آپ لمبے فون کرتے ہو, اکیلے کھڑے ہو کرتے ہو, چھت پہ جا کے کرتے ہو, دائیں بائیں کرتے ہو. جو لڑکی نئی شادی کر کے اپنے گھر جائے, نئے گھر جائے, وہ اس کا انگلیاں مچلیں, اس کا دل کرے بار بار فون کرنے کو, مت کرے, یہ آپ کی جڑوں کو کاٹ دے گا. شک کہاں سے پیدا ہوگا؟ شک سانپ کا بچہ ہے. شک جو بانس کا پودا ہے, جو رات میں اتنا سا ہوتا ہے, اگلے دن یہ فٹوں کے حساب سے بڑھتا ہے. یہ شک رشتہ کھا جاتا ہے. سو وہاں جس کام پہ آپ کو برا کہا جا رہا ہے, آپ کی انگلی اٹھائی جا رہی, وہ کرنا بند کر دیجئے. اب جو دوسرا ہے دفتر میں آپ کے ساتھ ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے آپ دفتر میں جاتے ہوئے تو مزید کانشیس ہو جائیے. دوسرا, جو چھوٹا عملہ ہے, لائک وہاں کے جو واچ مین ہیں, وہاں کا جو پانی پلانے والا ہے, جو اٹینڈنٹ ہے, جو پیون ہوتا ہے, ان سب سے آپ کے تعلقات ایک دم سے بہتر کر دیجیے. ان کے لیے کوئی تحفہ لے کے جایا کریں, کبھی کوئی مٹھائی دے دی, کبھی کوئی کیک دے دیا, کبھی کوئی رس کا پیکٹ لے گئے, جو دوپہر کو یہ کھا سکیں. انفیکٹ ان کے ساتھ اپنا جو ریلیٹ کرنا شروع کریں, انہیں لگے کہ آپ بہت ڈیسنٹ آدمی ہو, آپ ہمدرد آدمی ہو, آپ خدا ترس آدمی ہو, تو ان میں سے کوئی نہ کوئی آپ کا کلیگ نہیں بتائے گا, وہ بتا دیں گے کہ تمہارے ساتھ یہ تماشا ہو چکا ہے, یا تمہارے بارے میں آنے سے پہلے یہ ہو چکا ہے. یہ بہت ممکن ہے. یہ دیکھیں نا, سب کے سامنے آپ اپنی کرسی پہ بیٹھو اور آپ کی کرسی کا نیچے سے سٹینڈ کا پرابلم انہوں نے کر دیا اور آپ ایسے پیچھے گرے تو سخت چوٹ بھی آ سکتی ہے. پر جو 10 لوگوں کو آپ ہنسنے کا موقع دو گے وہ زیادہ برا ہے. اسی طور پہ اگر کرسی پہ کوئی چیز رکھی ہوئی ہے تو آپ بہت کانشیس ہو جائیے, بیٹھنے سے پہلے اس کرسی کو ہمیشہ ہلا کے دیکھیں, اس پہ کوئی چیز تو نہیں رکھی ہوئی, کہیں ایلفی تو نہیں لگی ہوئی. جہاں آپ نے بیٹھنا ہے, اپنے ڈراز کو, ایون اپنے ٹیبل کی, اپنی نظر میں تھوڑی عقابی نگاہ پیدا کریں تاکہ آپ کو پتہ چلنے لگ جائے. دوسرا, ان پی این سے یا جو پہلے سے عملہ ہوتا ہے صبح صفائی والا, جاتے جاتے ان سے پوچھ لیا آج کیا چکر ہے, کوئی انہوں نے حرکت تو نہیں کی ہوئی. تو یہ 2 کام ہیں جو آپ کو فوراً کر لینے چاہیے. تیسرا کام, آپ کو اپنے کولیگز میں سے جو سب سے شرارتی ہے
ان سے بات کرنی چاہیے کہ دیکھیں اتنی انسلٹ آپ نے میری کر دی ہے، انفیکٹ آنے والے دنوں میں مجھے آپ ہی کے ساتھ کام کرنا ہے، آپ کو دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کر کے، بے عزت کر کے جو خوشی حاصل ہوتی ہے، اس خوشی کو ہم کسی اور میں کنورٹ کر لیتے ہیں، کوئی اور ایکٹیویٹی کر لیا کریں، گیم کر لیا کریں، کوئی شرارت ہو گئی، لیکن یہ جو آپ نے مجھے نشانہ بنا کے، انفیکٹ یہ ذلت ہے جو آپ سمجھیں آپ کے نامہ اعمال میں غلطی اور گناہ کے طور پہ جائے گی، اور میرے لیے ایک شرمندگی کا باعث بنے گی۔ آپ کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن کل اگر سب کے سامنے میں نے کوئی سخت بات کہی یا انسلٹ کر دی کسی کی جو یہ کر رہا ہو، تو اس کو بھی برا لگے گا۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم اس ایکسرسائز کو، اس تماشے کو، چوتھا کام اپنے باس سے بھی بات کر سکتے ہیں۔ انفیکٹ جو باسز ہیں یہ بھی تماش بین نہیں ہوتے، ان تک عام طور پہ بات پہنچتی نہیں ہے کہ نیچے کیا چل رہا ہے، سو آپ ان سے بھی براہ راست بات کر سکتے ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔